یہیں پہ ایک سوال آتا ہے کہ وہاں پہ پروپیگنڈا کیا گیا کہ جو ان کا طیارہ گرایا گیا ہے وہ ہمارے ایک F-16 نے گرایا. تو سر یہ بتائیے گا کہ یہ F-16 تھا, جے F-17 تھا, مراج تھا, یہ کیا تھا؟ اچھا تو نہیں لگتا, لیکن کسی کو ضرب پڑے وہ میرے بائیں ہاتھ سے پڑے یا دائیں ہاتھ سے, اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ وہ کہتے ہیں ہم چپ تھے کہ برباد نہ ہو جائے گلشن کا سکون, ناداں یہ سمجھ بیٹھے کہ ہم میں قوت للکار نہیں ہے.